बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारी सोसाइटी में बहुत सारी खूबसूरत बातें हैं, बहुत सारे खूबसूरत रिश्ते हैं और इन रिश्तों की वजह से, इन बातों की वजह से हमारे यहाँ बहुत सारी खुशी भी होती है। मगर चंद नादानियों की वजह से, चंद गलतियों की वजह से, चंद मिसकॉन्सेप्ट्स हैं, उनकी वजह से बाज़ दफ़ा ज़िंदगियाँ और खुशियाँ और रिश्ते दौ पे भी लग जाते हैं। शादी की पहली शब की कुछ गलतियाँ ऐसी हैं कि जिनके बारे में हमारे बड़ों को ज़रूर बात करनी चाहिए, मगर हम सारे ही शाय हैं। ये शाय एक झिझक है, वालिद भी बात नहीं करते, घर का कोई बड़ा भी नहीं समझाता और ख़ानदान का कोई मेंटोर वो भी इस बात पे बच्चे को जिसकी शादी नहीं हुई होती है। लड़कियों के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये किया कि प्री मैरिज कोर्सेज बनाए, ये इट बिकेम वेरी इफ़ेक्टिव। इसी तौर पे हम लड़के और लड़कियों की प्री मैरिज काउंसलिंग भी करते हैं। एक घंटे का सेशन होता है शादी से एक दिन पहले। मगर मेरे पास ऐसे ढेर हैं लोगों के कमेंट्स के और परेशानियों के कि कुछ वो गलतियां बताइए कि जो शादी को ख़राब कर देती हैं या शादी में खुशी की जगह बाज़ दफ़ा इंसल्ट निकलती है। आज 3 गलतियां मैंने चुनी हैं, उनको शॉर्ट लिस्ट किया है जो लड़के करते हैं और हम बहुत खुल के बात नहीं कर पाएंगे, लेकिन जितना मेरे बस में है सलीके से और तरीके से बात करने का वो मैं कोशिश करूँगा कि लड़कों को इस रिश्ते की खूबसूरती, इस रिश्ते की नज़ाकत और फिर इस रिश्ते की हिफाजत ये लड़के को ही करनी है, क्योंकि लड़की इसमें पैसिव है। जितने लड़के लोगों की सुनी सुनाई बातों पे इस शादी का आगाज़ करते हैं, हमेशा वो गलतियां करते हैं और ये गलतियां, इनकी कीमत उनको अपनी बेइज्जती और साथ अपने उस रिश्ते की पाकीज़गी, नज़ाकत, उसको भी दांव पे लगा के ये कीमत इनको अदा करनी होती है। जितने लड़के ये समझते हैं कि शादी एक इम्तहान है, एक जैसे पहलवानों का अखाड़ा है और उसमें उतरते हुए आप पूरी तैयारी करके जाते हैं, शादी से पहले कभी किसी लड़के को कोई कुश्ता जात, कोई व्याग्रा और इस तरह की कोई चीज़ नहीं लेनी चाहिए। जिन लड़कों को उनके दोस्तों ने इस तरह की बातें समझाई होती हैं कि तुम मर्द हो और मर्द पहले दिन किला फतह करता है, तो वो एक खूबसूरत सी लड़की है, आपकी इज़्ज़त, उसे आपकी मोहब्बत बनना है, उसे आपके बच्चों की माँ बनना है। वो कोई किला नहीं है जिसे फ़तह करने जा रहे हैं और फ़तह करने के ज़ोम में आप उसको तोड़ मरोड़ के फेंक देते। पहली शब जब लड़के किला फ़तह करने के लिए कोई बेवकूफ़ी करते हैं तो उसके नतीजे में न सिर्फ बच्चियाँ ज़ख्मी होती हैं, उनको तकलीफ़ होती है, बल्कि उनकी इतनी ब्लीडिंग होती है कि उनको रात गए हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है। ये नादानी, ये बेवकूफ़ी, हमाकत ये कभी नहीं करनी चाहिए, कभी इसकी नौबत नहीं आनी चाहिए। ज़िंदगी में ये पहली और आखिरी शब नहीं है, ये ज़िंदगी का आगाज़ है। ये दोस्ती के लिए, मोहब्बत के लिए, ताल्लुक़ उस्तवार करने के लिए, एक दूसरे को जानने की रात है। अगर आपकी दोस्ती इनसे ताल्लुक़ इतना हो जाता है कि आप एक दूसरे को लव मेकिंग के लिए, अगर बच्ची अपने आप को लव मेकिंग के लिए तैयार पाती है, तो ये याद रखिए कि ये एग्ज़ाम नहीं है और इस एग्ज़ाम में आप, ये कोई तकलीफ़ देने का एग्ज़ाम नहीं है, उसको तकलीफ़ नहीं पहुंचानी। सो ये पहली बात। ये गलती बच्चे बहुत से करते हैं, उसके नतीजे में ख्वारी दोनों ख़ानदानों को होती है और जितने रिश्तेदार आए होते हैं सब में तमाशा बनता है। जो बातें होती हैं इस वक्त ज़ाहिर हम उसको डिस्कस कर भी नहीं सकते। दूसरा, ये रात अपनी मर्दानगी साबित करने के लिए बार बार तकलीफ़ देने की रात भी नहीं है। बी कंफर्टेबल, टेक इट ईजी। ये खुशी की, लज्जत की और यूँ समझें कि नए सफ़र की वो शब है कि अगर आप इसको अच्छी नीयत के साथ, अच्छे सलीके के साथ, जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, अपनी दुल्हन के साथ प्ले कीजिए, फोर प्ले कीजिए, उसके साथ खेलिए, एक मस्ती, सरमस्ती, एक हल्का फुल्का सा माहौल हो जो आपको एक दूसरे के करीब लेके जाए, आपको मॉन्स्टर ना बना दे।
اگر آپ نے بار بار کسی دعائی کی وجہ سے، کسی کشتے کی وجہ سے اس کو خوار کیا، تنگ کیا، تو یہ ساری عمر کا خوف ہے جو ایون مرد سے نفرت پہ منتج ہوتا ہے۔ یہ دوسری غلطی ہے کہ آپ ایک چیز کو اتنا ریپیٹڈلی کریں کہ اس کے لیے تکلیف اور اذیت بن جائے۔ تیسری بات، جو تیسری غلطی لڑکے کرتے ہیں کہ صبح اٹھتے ہی دوست یا جو قریبی رشتہ دار ہیں وہ پوچھتے ہیں کہ ولیمہ جائز ہوا؟ اس کا جواب مسکراہٹ میں ہے، اس کا جواب ٹال دینے میں ہے، اس رات کی تفصیل بیان کرنے میں نہیں ہے۔ اس سے بڑی نادانی نہیں ہو سکتی کہ رب نے آپ کو اس عورت کا لباس بنایا اور آپ سب کے سامنے، دوستوں کے سامنے اس لباس کو چاک کر دو۔ یہ بے وقوفی، یہ حماقت، یہ کم عقلی، اس سے بڑی نادانی۔ بہت سارے رشتے اس رات کی تفصیلات بیان کرنے کے بعد، چونکہ جو آپ کے دوست ہیں وہ آپ کے ہم عمر ہیں، وہ دینی بنیاد پہ آپ کے دوست نہیں ہیں، اللہ رسول کی محبت کی بنیاد پہ دوست نہیں ہیں، کوئی مالی طور پہ، کوئی تعلقات کی بنیاد پہ، کوئی کسی بنیاد پہ دوست ہیں۔ ان سب کے اندر جب آپ کی شادی ہوئی، آپ انہیں وہ باتیں بتا رہے ہو جو نہیں بتانے کی، تو ان کے اندر بھی شہوت جاگتی ہے، اور وہ اس لمحے آپ کی اس عزت کو تصور کی آنکھوں سے بے لباس دیکھتے ہیں۔ اور ایسے کتنے ہی واقعات ہوئے کہ انہوں نے بعد میں اسی وجہ سے آپ کی ایبسنس میں ان پہ اٹیک کیے، حملے کیے۔ سو یاد رکھیے گا، جو چیز راز ہے، اسرار ہے، وہی خوبصورت ہے۔ جب آپ اسے، نہ لڑکی کو اپنے دوستوں کو بتانا چاہیے اور نہ لڑکے کو اس رات کے بارے میں اپنے دوستوں کے بیچ میں بیٹھ کے ولیمہ جائز ہونے کے نام پہ۔ ولیمے کا کوئی تعلق نہیں ہے اس رات کیا ہوا، ولیمہ اگلے دن اس شادی کی اناؤنسمنٹ ہے، اس کا جائز ناجائز ہونا پہلے دن طے ہو گیا جب نکاح ہو گیا۔ یہ ولیمہ سنت کے طور پہ ہے، شادی کی اناؤنسمنٹ۔ یہ کسی وحشت کا اعلان نہیں ہے کہ رات آپ نے قلعہ فتح کر لیا اور قلعہ فتح کرنے کی رودات بیان کرنے کے لیے آپ نے، کوئی شائستہ آدمی، کوئی پڑھے لکھے خاندانی بچے ایسی حرکت کبھی نہیں کرتے۔ یہ بہت ہی گھٹیا اور کمینہ حرکت ہے جب کوئی دلہا اپنی رات کی تنہائی کی تفصیل اپنے دوستوں کو بیان کرے اور وہ اس سے بار بار پوچھیں۔ یعنی ایسے میرے پاس کیسز آئے ہیں کہ انہوں نے اپنی ٹائمنگز اور اپنی ٹرنز اور اپنی ایفرٹ ان سب کا ذکر کیا اور اس کو باقی لوگوں کے سامنے اپنی مردانگی کے اظہار کا ذکر کیا۔ سو اس بات کو یاد رکھیے کہ نہ تو پہلی شب اپنی، اگر وائف از ناٹ کمفرٹیبل تو اس سے ملنا بھی لازم نہیں ہے، اس کا ولیمے پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، اس کی نہ کوئی شرعی نہ کوئی فقہی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ صرف دوستوں نے اس کو بے وقوف بنانے اور اس سے اس رات کی راز پوچھنے کے لیے ایک بہانہ بنایا ہوا ہوتا ہے، جیسے ریچولز بن جاتے ہیں۔ ایک بات اور یاد رکھیے، تیسری بڑی غلطی، مرد کو کبھی وہ کام نہیں کرنا چاہیے جو اس کے کرنے کا نہیں ہے۔ آپ کا رشتہ ہوا، اب نہ تو آپ انویسٹیگیٹر ہو، نہ آپ جاسوس ہو، نہ آپ عدالت ہو، آپ ایسے نان سینس جھاڑوں والے کام کرنے لگو۔ بلیڈنگ کے حوالے سے بہت سی بچیاں ہیں جو بھاگ دوڑ کرتی ہیں، سائیکل چلاتی ہیں، کھیلتی ہیں، سم ٹائم بلیڈنگ نہیں ہوتی، تو اس کے بلیڈنگ نہ ہونے سے اس بچی کے کریکٹر لیس ہونے کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ شی از کریکٹر فل۔ اگر بلیڈنگ نہیں بھی ہوئی تو عام طور پہ میں نے پڑھے لکھے مردوں کو اس طرح کی کوئی بے وقوفی کرتے نہیں دیکھا، لیکن کم پڑھے لکھے جاہل یا جاہل ماں باپ کے بچے جو ہیں وہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں، یا عام طور پہ جو روایتی عورتیں ہوتی ہیں وہ اس طرح کی حرکت کرتی ہیں۔ یہ تیسری بڑی غلطی ہے جو نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی دس از ناٹ، یہ کوئی ٹیسٹ میٹر نہیں ہے، نہ کوئی ٹیسٹ ریس تھی، نہ یہ لٹمس پیپر ٹیسٹ ہے کہ اگر اس میں کامیاب نہیں ہوئے۔ ہمارے پاس جو بچیاں آتی ہیں کاؤنسلنگ کے لیے، ہم انہیں 10 باتیں بتاتے ہیں، اس بارے میں بھی گائیڈ کرتے ہیں۔ سو سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ اس کپڑے کو بچیاں دھو کے رکھ دیتی ہیں، اس دھو کے انہیں واش روم کے اندر لٹکا دینا چاہیے، باہر نہیں رکھنا چاہیے۔ لیکن آئی گیس کہ اس طرح کی چیزوں کو، معاملوں کو جو بالکل پرسنلائزڈ ہوتے ہیں، ان کو نہ تو خاندانوں کے اندر ڈسکس ہونا چاہیے، نہ لوگوں کے بیچ میں۔ ایون آپ نے جس لڑکی کو پسند کیا، اس کے خاندان کے اعتبار سے اس کے بارے میں بھی آپ نے جانا، جانچا، اس کے کریکٹر کے بارے میں سب چیزیں جان لی،
تو اب آپ کسائی بن کے اس کے جسم کے مختلف حصوں کے بارے میں یا اظہار کرنا یا اس کی تحقیق کرنا، تفتیش کرنا کسی طور پہ بھی یہ مناسب نہیں ہے، کسی طور پہ آپ کو زیب نہیں دیتا، یہ اس پورے رشتے کی بنیاد کو کھوکھلا کر دیتا ہے۔ جن شادیوں میں چند دنوں کے اندر ڈیورس ہو جاتی ہے، چونکہ ایسی بچی جو فیل کرے کہ میں ڈس گریس ہوئی، میں ڈس رسپیکٹ ہوئی، ایون مقلاوے پہ گئی ہوئی بچیاں واپس نہیں آتی کہ میں اس جانور کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ تو شادی کے بعد انسان بنیے، محبت کرنے والے انسان، اس رشتے کی پاکیزگی کے ساتھ آگے چلانے والے انسان، جانور مت بنیے۔ یہ جانور بننے کا نہ موقع ہے، نہ محل ہے، نہ اس کی ضرورت ہے، اور نہ ہی اس کی کوئی ڈیمانڈ ہے کہ آپ ایسی غلط پرسیپشن یا غلط باتوں کی وجہ سے اپنی پوری شخصیت کو اور اپنے اعمال کو اور آنے والے دنوں میں اپنے کردار کو داغدار کر دیں۔ اللہ آپ کے لیے آسانی کرے، بہتری کرے، سلامتی کرے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔